अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं अक्सर कहता हूं कि जब कोई ख़बर शहर इक़्तिदार में ज़ोर शोर से गर्दिश कर रही हो तो उस ख़बर के पस मंज़र में कोई ना कोई हकीकत ज़रूर होती है। पिछले 48 घंटों से शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में ये ख़बर गर्दिश कर रही थी कि नए चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती का नोटिफिकेशन किसी भी वक्त जारी हो सकता है। पिछले 48 घंटों से ये ख़बरें थीं कि मंसूर अली शाह की तैनाती के नोटिफिकेशन के हवाले से वज़ीर आज़म हाउस ने वज़ारत कानून को बाकायदा हिदायत जारी कर दी हैं। इस खबर की असल वजह यह थी कि पिछले चंद घंटों में जस्टिस मंसूर अली शाह को अब तक की सबसे बड़ी फतह मिली है। काजी साहब की रुखसती के परवाने पर दस्तखत हो चुके हैं। अलविदाई मुलाकातों से पहले काजी साहब की अलविदाई मुलाकातों से पहले एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट यानी शाहराए दस्तूर से अब तक की सबसे बड़ी खबर आ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के 17 जजेस ने काजी साहब को पहला तहलका खेज पैगाम पहुंचा दिया है। खबर की तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। नाज़रीन इकराम, काजी साहब का दौरे इक़्तिदार जो कुछ था उसकी मिसाल आज यही है कि सुप्रीम कोर्ट के कम अज़ कम 12 जजेस यानी आधे से ज़्यादा जजेस काजी साहब के साथ सलाम दुआ के भी रवादार नहीं हैं। इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में जजेस के इख्तलाफात का लेवल यह है कि सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस सुप्रीम चीफ जस्टिस से सलाम दुआ भी नहीं लेते। अब काजी साहब की मुद्दत मुलाजमत में सिर्फ आखिरी 15 दिन रह गए हैं, यानी अलविदाई मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं। क्यों ये खबरें थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी हो रहा है, काजी साहब घर जा रहे हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जस्टिस मंसूर अली शाह को फतह कौन सी मिली है, इस हवाले से पिछले चंद घंटों में बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं। ये पहली इंपॉर्टेंट खबर तो ये है कि अब काजी साहब घर जा रहे हैं, उनकी अलविदाई मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं। और जाहिर है जब कोई चीफ जस्टिस रिटायर होता है तो उसके लिए बाकायदा एक तकरीब का इनेकाद किया जाता है। बाकायदा तमाम तर प्रोटोकॉल्स जो जाने वाले चीफ जस्टिस को दिए जाते हैं, वो किसी भी चीफ जस्टिस के लिए सुप्रीम कोर्ट में उन तमाम तर प्रोटोकॉल्स का एहतमाम होता है। सुप्रीम कोर्ट का जो अमला होता है, जिसमें रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट हो, सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट होता है, वो तमाम लोग भी सुप्रीम कोर्ट के जाने वाले चीफ जस्टिस से मुलाकात करते हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस चीफ जस्टिस के एजाज़ में एक इशाया देते हैं। सुप्रीम कोर्ट में जाने वाले चीफ जस्टिस एक अलविदाई तकरीब से खिताब करते हैं। तो काजी साहब का इस टाइम अपने साथी जजेस के साथ जो रवैया है या अपने साथी जजेस के साथ जो ताल्लुक़ है, क्या इस टाइम काजी साहब की अलविदाई मुलाकातें अरेंज हो सकती हैं? क्या काजी फाइज़ को सुप्रीम कोर्ट के साथी जजेस यानी वो जजेस जिनको काजी साहब अब से ठीक एक हफ़्ता पहले तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटियों से निकाल रहे थे, उनके चीफ जस्टिस बनने के रास्ते में रुकावटें खड़ी कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के साथ कई माह से सलाम दुआ बंद है, क्या वो जजेस काजी साहब के एजाज़ में कोई इशाया देंगे? क्या वो काजी साहब की अलविदाई तकरीब में शिरकत करेंगे? और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जस्टिस मंसूर अली शाह जिन्होंने नया चीफ जस्टिस बनना है, क्या वो अपने हलफ बर्दारी तकरीब में पासिंग चीफ जस्टिस यानी काजी साहब को मदऊ करेंगे? और ये पाकिस्तान की तारीख में शायद पहली दफ़ा हो कि नए चीफ जस्टिस पुराने चीफ जस्टिस को अपनी हलफ बर्दारी तकरीब में मदऊ ही ना करें। इन तमाम तर सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए, टेंशन्स को डिफ्यूज़ करने के लिए, या यूँ कह लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस के इख्तलाफात को कम करने के लिए पिछले चंद घंटों में सुप्रीम कोर्ट में बहुत कुछ हुआ। इसी वजह से ये खबरें पिछले 48 घंटों में गर्दिश कर रही थीं कि वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से वज़ारत कानून को बाकायदा जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती के नोटिफिकेशन के हवाले से हिदायत लिख दी गई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वो वाइस जजेस जो अक्लमंद जजेस हैं, वो जजेस जो मामलात को बेहतर करना चाहते हैं, किसी तरीके से काजी साहब की रुखसती के मौके पर कोई बदमज़गी नहीं चाहते, क्योंकि काजी साहब ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी। यानी साबिक चीफ जस्टिस उमरताब बंदयाल से लेकर आज दिन तक काजी साहब ने जिस जिस जज के साथ सर्व किया, अल्हम्दुलिल्लाह काजी साहब के ताल्लुकात किसी जज के साथ सही नहीं रहे। यानी उमरताब बंदयाल के दौर में काजी साहब 5-6 महीने के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए, उन्होंने काम छोड़ दिया क्योंकि उमरताब बंदयाल के साथ काजी साहब की नहीं बनती थी। फिर जब खुद चीफ जस्टिस बने तो ना सिर्फ अपने सुप्रीम कोर्ट के जजेस बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस से ताल्लुकात ख़राब किए, लाहौर हाई कोर्ट के जजेस से ताल्लुकात ख़राब किए। यानी काजी साहब ने अपने दौरे इक़्तिदार में किसी भी जज के साथ कोई अच्छा ताल्लुक़ नहीं रखा। इसी वजह से तो ये खबरें थी कि शायद पाकिस्तान की तारीख़ी अदालत में पहली दफ़ा ये होगा कि चीफ जस्टिस की अलविदाई मुलाकातों या वो अलविदाई तकरीब
جو ہر چیف جسٹس کے اعزاز میں منعقد کی جاتی ہے اس میں کوئی جج شرکت نہیں کرے گا۔ اس حوالے سے پچھلے چند گھنٹوں میں یحییٰ آفریدی جو اس ٹائم سپریم کورٹ کے چوتھے نمبر کے سینئر جج ہیں، یعنی منیب اختر کے بعد یحییٰ آفریدی کا نمبر آتا ہے، ویسے تو وہ قاضی صاحب کے بڑے قریبی دوست رہے، لیکن پچھلے چند دنوں میں انہوں نے بھی قاضی صاحب کا ساتھ چھوڑ دیا، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جسٹس یحییٰ آفریدی کو شامل کرنے کا پلان قاضی صاحب نے بنایا تھا، یحییٰ آفریدی کو مدعو بھی کیا تھا، آفر بھی کروائی تھی، لیکن یحییٰ آفریدی نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں یعنی ججز کمیٹی میں قاضی صاحب کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا۔ تو خبر یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی پچھلے چند گھنٹوں میں سپریم کورٹ میں متحرک ہوئے، اسی وجہ سے منصور علی شاہ کی تعیناتی کے نوٹیفیکیشن کی خبریں گردش کر رہی تھیں، کیونکہ قاضی صاحب تو جا رہے ہیں، ان کی الوداعی ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں۔ یحییٰ آفریدی نے قاضی صاحب کو یہ پیغام دیا اور سپریم کورٹ کے دیگر تمام تر ججز کو کہ جو کچھ ہو گیا سو ہو گیا۔ اب کیونکہ قاضی صاحب جا رہے ہیں اور یہ پیغام قاضی صاحب کو بھجوایا گیا، پھر سپریم کورٹ کے 17 ججز نے قاضی صاحب کو کیا پیغام دیا، میں کسی 1 2 یا 11 12 ججز کی بات نہیں کر رہا، اس ٹائم سپریم کورٹ قاضی صاحب کے علاوہ سپریم کورٹ کے تمام ججز، جسٹس نعیم اختر افغان بھی اس میں شامل ہیں، امین الدین خان، جمال خان مندوخیل بھی شامل ہیں، یعنی قاضی صاحب کے جو اپنی کچن کیبنٹ ہے انہوں نے بھی قاضی صاحب کو یہ پیغام بھی جب آیا ہے۔ یحییٰ آفریدی نے فردن تمام تر ججز سے رابطہ کیا کہ کیوں نہ ان اختلافات کو ختم کیا جائے، ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کیا جائے اور جانے والے چیف جسٹس کو اس کا جو ڈیو پروٹوکول ہوتا ہے یا اس کے اعزاز میں جو تقریب ہوتی ہے اس میں تمام تر ججز خوش اسلوبی سے شرکت کریں، صاف دل کر کے شرکت کریں، تاکہ یہ تاثر نہ جائے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے درمیان کوئی معاملات خراب ہیں، جس پر قاضی صاحب نے تو بالکل ظاہر رضامندی کا اظہار کیا۔ قاضی صاحب نے کہا کہ میری کسی سے کوئی ناراضگی نہیں ہے، کیونکہ قاضی صاحب کو پتا ہے کہ میں جا رہا ہوں اور یہ بڑی بے عزتی کی بات ہے اگر میرے اعزاز میں کوئی تقریب ہو اور اس میں کوئی جج ہی شرکت نہ کرے یا 3 4 جج جو میرے لائک مائنڈڈ ہیں صرف وہ شرکت کریں، تو اب آپ اندازہ کریں کہ انٹرنیشنل میڈیا پر کیا ہیڈ لائنز بنے گی کہ پاکستان کے پاسنگ چیف جسٹس کے اعزاز میں ایک تقریب ہو رہی ہے، وہ ریٹائر ہو رہے ہیں اور سپریم کورٹ کے ججز نے اس تقریب کا بائیکاٹ کر دیا۔ یہ کیسا دلچسپ واقعہ ہوگا، تو اس دلچسپ واقعے سے بچنے کے لیے ہی یحییٰ آفریدی نے یہ کوششیں کی۔ اب قاضی صاحب نے کہا کہ میں بالکل تمام لوگوں کو مدعو کروں گا اور میں تمام لوگوں کے لیے اپنے دل کو صاف رکھوں گا، لیکن انٹرسٹنگلی سپریم کورٹ کے وہ 17 ججز جو اس ٹائم سپریم کورٹ میں موجود ہیں انہوں نے قاضی صاحب کو یہ پیغام بھیجا کہ اگر قاضی صاحب ان تمام تر چیزوں کو پس پردہ رکھ کر ریٹائر ہونا چاہتے ہیں، صاف دل کر کے ریٹائر ہونا چاہتے ہیں، تو بڑا آسان ہے، اور وہ آسان حل یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فی الفور فل کورٹ بینچ کا اجلاس بلایا جائے، کیونکہ ظاہر ہے قاضی صاحب نے 2 ہفتے پہلے ایک سینئر جج کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے نکالا، سپریم کورٹ میں قاضی صاحب نے ججز کے درمیان اختلافات کی بنیاد رکھی، پھر سپریم کورٹ کے آنے والے چیف جسٹس کے رستے میں رکاوٹیں کھڑی کی، پھر حکومت کے ذریعے ایک ایسی آئینی ترمیم کی جس کے ذریعے عدلیہ پر حملہ کیا جا رہا تھا اور قاضی صاحب نے اس میں سہولت کاری کی، ججز کو کنٹرول کرنے کے لیے قاضی صاحب نے حکومت کا ساتھ دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز قاضی صاحب کو خطوط لکھتے رہے کہ ہمارے اوپر دباؤ ہے، ہمارے اوپر پریشر ہے، ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا، ادارے مداخلت کر رہے ہیں ہمارے فیصلوں میں، لیکن قاضی صاحب نے آنکھیں بند رکھیں۔ اور پھر سب سے بڑھ کر 12 جولائی کو سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ، جس فیصلے پر آج 4 مہینے گزر جانے کے بعد بھی عمل درآمد نہیں ہوا، تو سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کروانا تو قاضی وقت کی ذمہ داری ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے سپریم کورٹ کے ججز نالاں ہیں۔ سپریم کورٹ کے ججز نے قاضی صاحب کو کہا کہ فی الفور فل کورٹ اجلاس بلائیں، تمام گلے شکوے دور ہو جائیں گے۔ اب قاضی صاحب کسی صورت فل کورٹ اجلاس نہیں بلا سکتے، کیونکہ قاضی صاحب نے 12 جولائی کو مخصوص نشستوں والے کیس کے معاملے پر جو فل کورٹ بینچ کا اجلاس بلایا تھا وہ قاضی کے گلے کی ہڈی بنا۔ قاضی نے اپنے 1 سال کے ٹینیور میں جو سب سے بڑا بلنڈر کیا، سب سے بڑی غلطی کی، ویسے تو کئی غلطیاں کی لیکن جو سب سے بڑی غلطی کی قاضی صاحب نے وہ تھی مخصوص نشستوں والے کیس میں فل کورٹ بینچ بنانا، جو قاضی کے گلے پڑا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ 8 اکثریتی ججز نے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دیں، آئینی ترمیم کی کہانی ختم ہوئی اور قاضی صاحب کو ایکسٹینشن نہیں ملی۔ تو اب پچھلے 24 گھنٹوں میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے جو کوششیں کی تھیں کہ قاضی صاحب تو جا ہی رہے ہیں، کم از کم تھوڑی عزت سے چلے جائیں، کم از کم یہ تاثر دے کر جائیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کے درمیان کسی قسم کی کوئی کشیدگی یا پھڈا نہیں ہے، تمام تر ججز قاضی صاحب کی الوداعی تقریب میں شرکت کریں، ان کے اعزاز میں جو عشائیہ یا زہرانہ دیا جائے اس میں شرکت کریں۔ پھر سب سے بڑھ کر یحییٰ آفریدی نے جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ ایک ملاقات کی اور کہا جاتا ہے رپورٹڈلی اس میں منصور علی شاہ کو یہ ریکویسٹ کی گئی کہ یہ پریسیڈنٹ نہ سیٹ کیجئے گا کہ آپ پاسنگ چیف جسٹس کو اپنے
تقریب حلف برداری میں دعوت ہی نہ دیں، کیونکہ منصور علی شاہ کی حلف برداری کی تقریب کسی بھی وقت اناؤنس ہو سکتی ہے۔ جب ان کی تعیناتی کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے اتنی خبریں گردش کر رہی تھی تو وہ نوٹیفیکیشن تو اب آ ہی جانا ہے، کیونکہ قاضی صاحب نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، انہوں نے ہار مان لی ہے، وہ تو گھر جا رہے ہیں۔ اب کیسا ہوگا کہ منصور علی شاہ قاضی صاحب کو اپنی تقریب حلف برداری میں مدعو ہی نہ کریں، کیونکہ سب سے بڑا پھڈا تو منصور علی شاہ اور قاضی صاحب کے درمیان ہے۔ منصور علی شاہ نے خط لکھا تھا جس کے جواب میں قاضی صاحب نے جو لکھا اس میں منصور علی شاہ پر الزام لگائے، تو اس وجہ سے ان کے درمیان جو ہے وہ ایک چپکلش ہے۔ تو اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ قاضی صاحب جو ہے وہ اپنی آخری حد کو چھو کر سپریم کورٹ آف پاکستان سے جائیں گے، اور وہ آخری حد اب آ چکی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ بہرحال جیت گئے ہیں، قاضی صاحب کی رخصتی کے پروانے پر دستخط ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔